अस्सलाम वालेकुम। अरबी कोर्स के लेक्चर 4 को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम लोग पिछला कुछ थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। अच्छा, कलमा की इकसाम हम लोगों ने पढ़ ली कि कलमा 3 किस्म का है, इसम, फ़ेल और हर्फ। और इसम की फिर हमने किस्में पढ़ ली 2, इसमें सिफ्त और इसमें ज़ात। इसमें ज़ात में किसी शख्स, चीज़ या जगह का नाम, और इसमें सिफ्त में किसी के अच्छे या बुरे होने के बारे में बात हो रही थी। और उसके बाद हमने उसके जिन्स पढ़ लिया कि जिन्स में मुज़क्कर और मुअन्नस होते हैं, हकीकी मुज़क्कर होते हैं और गैर हकीकी होते हैं। गैर हकीकी में मुअन्नस के असूल पे परखा जाता है किसी इसम को, अगर वो उसमें फ़ॉल कर जाता है तो ठीक है, वरना फिर वो मुज़क्कर होता है। उसके असूल हम लोगों ने पढ़ लिए। इसके बाद फिर हमने कल के लेक्चर में पढ़ा अदद के बारे में कि इसम या तो वाहिद होगा या मुसन्ना होगा या जमा होगा। वाहिद को मुसन्ना बनाने का तरीका भी हम लोगों ने देख लिया कि उसके आखिर में अलिफ और नून आएगा तो वो मुसन्ना बन जाएगा, जिसमें आनी की आवाज़ पैदा होती है। और उसको हम लोगों ने कुछ इसकी एग्जांपल्स भी देख ली, जैसे सालिहानी, कलिमतानी, हबीबतानी, खफीफतानी, सकीलतानी, साहिरानी। इससे हमें एग्जांपल पता लग गई कि मुसन्ना क्या होता है। अच्छा, इस लेक्चर के एंड पे फिर हम लोगों ने ये परफेक्ट एग्जांपल देखी थी लास्ट लेक्चर में, जहां हमें पता लगा था कि वाहिद से जमा बनाने का तरीका भी आसान है। जमा 2 किस्म की है, एक जमा सालिम होती है जिसमें इसम जो है वो सही सालिम हालत में रहता है और उसी के आगे कुछ हरूफ के इजाफे से वो जमा बन जाता है, जबकि दूसरा जमा मुकस्सर होती है जिसको हम आज पढ़ेंगे। तो पहले जमा सालिम की कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं, फिर जमा मुकस्सर को शुरू करते हैं। चलिए, कुरान मजीद से जमा सालिम की कुछ मिसालें हैं। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। अभी जाहिलूना, अब आपको भी अंदाज़ा होगा क्योंकि इसकी वाहिद जाहिलू जाहिलू है। तो जाहिलूना जो है वो आपका वाव और नून ज़बर, वाव साकिन और नून ज़बर लगाने से ऊना की आवाज़ पैदा हुई तो वो जमा सालिम में आ गया। इसी तरह खाशिऊना, खाशिऊन इसकी वाहिद है जो खाशिऊना में बदल गया। मोरिजुन इसका वाहिद है जो मोरिजूना में बदल गया है। राजिउन इसकी वाहिद है जो राजिऊना में बदल गया है। तो कुरान पाक में जमा सालिम आपको बहुत ज़्यादा जगह पे मिलेगा। इसकी सबसे बड़ी वाज़ेह एग्जांपल ऊना की आवाज़ है। अब हम जमा मुकस्सर को देखते हैं। जमा मुकस्सर में आपको सबसे पहले यही याद रखना है कि ये इसमें ज़ात से बनाए जाते हैं। इसको बनाने का कोई कायदा या कोई ख़ास कानून नहीं है। और तीसरी चीज़ ये है कि इसके अंदर इसम जो है वो अपनी असल हालत में नहीं रहता, असल हालत बदल जाता है। अगर हम उर्दू में इसकी एग्जांपल्स की बात करें तो जैसे हम कहेंगे नबी, अंबिया, उर्दू अरबी दोनों के लिहाज से ये फिट है। फ़कीर, फ़ुकरा, कलम, अकलाम। अब ये वर्ड जो हैं इसके अंदर जो लफ्ज़ है वो अपनी असल हालत में नहीं रहा। उसने ये नहीं कहा कलामानी या कलामूना, इस तरह नहीं बना, क्योंकि ये वर्ड इसमें ज़ात से था, इसलिए इसका जो है वो जमा मुकस्सर बनेगी। जैसे वो वर्ड थे खाशिउन, खाशिऊना, खाशिआनी, उनका एक कायदा मौजूद था, लेकिन जमा मुकस्सर में कोई कायदा मौजूद नहीं है। हाँ, लेकिन इसकी अभी हम मिसालें देखेंगे और इसके बाद इसके कुछ औज़ान होते हैं, उनको स्टडी करेंगे। अच्छा जी, जमा मुकस्सर की मिसालों में हम देखते हैं वाहिद है किताबुन, जमा है कुतुबुन। वाहिद है वलदुन, जमा है औलादुन। बिनतुन, बनातुन। इमरातुन, निसाउन। अब ये देखें, इमरा जो वर्ड है, इमरातुन, इसका जमा जो बना है वो निसाउन बन गया। उसमें इमरा, अलिफ, मीम, रा सब कुछ ही गायब हो गया। तो ये इसकी मिसाल हो सकती है, परफेक्ट एग्जाम्पल, कि उसके अंदर वो असल शक्ल में का वजूद ही नहीं रहता, या इसका आपको कोई पता नहीं लगेगा कि ये कैसे इसकी जगह ये बन गया। असल तो ये सब जो है जमा मुकस्सर अहले ज़ुबान में उर्फ़ आम में होते हैं, लेकिन जब हम पढ़ने लगे हैं तो वहाँ पे हमें कोई कायदा या कानून चाहिए होता है उसको पढ़ने के लिए। तो उसका कायदा कानून कोई नहीं है। हाँ, बहर औज़ान है जिसको अब हम स्टडी करते हैं। जमा मुकस्सर का कोई कायदा नहीं, जमा मुकस्सर के मुख्तलिफ औज़ान। अच्छा, जमा मुकस्सर के औज़ान को समझाने से पहले अगर मैं ये बात करूं कि अरबी लैंग्वेज को समझने के लिए या इसको अच्छे से ग्रैस्प करने के लिए हमें दो चीज़ें मैंने जहाँ तक समझी हैं, अगर इनको हम अच्छे से अंडरस्टैंड कर लें तो बहुत अच्छी अरबी के ऊपर आपको जो है वो अबूर हासिल हो सकता है। उसमें नंबर 1 पे वो है जिसको हम कल पढ़ा है
کہ جیسے واحد اسم سے ہم لوگوں نے بنایا جمع کا اور مثنیٰ کا صیغہ، یعنی ہمارے پاس ایک ورڈ آ جائے گا، وہ روٹ ورڈ بھی ہو سکتا ہے، دوسرا ورڈ بھی ہو سکتا ہے، اس میں سے ہم کچھ حرکات کو چینج کریں گے اور اس کے آخر میں یا کوئی لفظ کو لگا دیں گے. جیسے ہم نے کل پڑھا راجیون کا، ہم نے آئین کے اوپر سے ہم نے جو ہے وہ ہلکا کر دیا اس کا تنوین کو، اور اس کے بعد واو اور نون زبر لگا دی. تو اسی طرح عربی میں مختلف طریقوں سے ایک ہی لیٹر سے آگے لیٹرز بنتے چلے جاتے ہیں، ایک ہی لفظ سے آگے الفاظ بنتے چلے جاتے ہیں اور وہ بعد میں استعمال ہوتے ہیں. تو ایک اس چیز کو سمجھ لیا جائے، کیونکہ قانون قاعدے سب کو یاد نہیں رہتے اور اس کے لیے ہم بک ریفر کر سکتے ہیں، لیکن قانون قاعدہ پڑھ لینے کے بعد آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے. جب آپ کو وہ پتہ لگ جائے گا تو پھر آپ سمپلی اس کو پڑھ کر اس کو اپلائی کر دیں گے. اچھا، دوسری جو چیز ہمیں بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے اوزان، کہ اوزان کیا ہوتے ہیں اور اس کو کیسے ہم لوگ اپلائی کرتے ہیں، کیسے یوز کرتے ہیں. اگر اس کی مثال ہم میتھمیٹکس سے دیں تو بہت ہمیں بات سمجھنے میں آسانی ہوگی. ایک جیسے لیٹر ہوتا ہے ایکس وائی زیڈ کی ویلیوز ہوتی ہیں کہ ایکس کی ایک ویلیو ہے، پھر وائی کی ویلیو ہے، پھر زیڈ کی ویلیو ہے، اور اگر ہم لوگ اس کے اندر کوئی ویلیوز پٹ کرتے ہیں تو ہماری ایکویشن اسی حساب سے بن جاتی ہے. جو عربی ہے اس کے اندر اب یہاں سے ہم دیکھ لیتے ہیں یہ فعلن سے، عربی کے اندر جو ایکس ہے دیٹ از فا، وائی از اکول ٹو آئین اور زیڈ از اکول ٹو ایل. یعنی اگر یہ تین سانچے ہم لوگ سمجھ لیں کہ فا ایک پہلا کلمہ ہے، آئین دوسرا کلمہ ہے اور لام جو ہے وہ تیسرا کلمہ ہے، ان تینوں میں روٹ لیٹرز ڈالنے سے جو عربی کے ایکچولی موسٹلی 95% عربی جو ہے وہ تین روٹ لیٹر سے بنی ہوئی ہے، ان میں روٹ لیٹر ڈالنے سے اس کا وزن بن جائے گا. یعنی مثال لے رہے ہیں، اب اگر رسولن ہم نے ورڈ بنانا ہے، اس کا روٹ لیٹر ہوگا را، سین اور لام. اب را کو ہم نے فا کی جگہ ہم نے را لے آئے، آئین کی جگہ ہم سین لے آئے اور لام کی جگہ پہ لام ہی آ گیا. یہ لام یہاں پر زیڈ کو شو کر رہا ہے اور یہاں پر روٹ لیٹر کو شو کر رہا ہے، اور جب ہم نے پیش تینوں پہ ڈالی تو یہ بن گیا رسولن. یہ چیز اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو اس کے ذریعے آپ کو اوزان میں روٹ لیٹرز ڈھالنے آ جائیں گے، اور اگر یہ آپ سیکھ لیتے ہیں تو آپ کو بہت آسانی رہے گی آگے بھی پوری کی پوری عربی لینگویج کو سمجھنے میں. اسی طرح بھی دیکھیں ایک اور ہم پڑھ لیتے ہیں، یہ پڑھ لیتے ہیں. اس کا جو وزن ہے اس کو وزن کہا جائے گا، یہ فعالن. فعالن، فا کی جگہ ہم نے را ڈال دیا، آئین کی جگہ ہم نے جیم ڈال دیا، الف اسی طرح رہے گا ساکنہ جیسے، اور لام کی جگہ ہم نے لام ہی ڈال دیا. رجال، یعنی بیسیکلی اس کا جو ورڈ ہے وہ را، جیم اور لام، یہ اس کے روٹ لیٹرز ہیں، مادے کے لفظ ہیں را، جیم اور لام. رجلن، اور رجلن کو ہم نے رجالن بنا دیا اس وزن کے تحت، یہ اس کے جمع مکسر بن گئی. اب اس کو دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا. الف اسی طرح آ گیا، الف زبر اسی طرح آ گیا، فا کی جگہ قاف آ گیا، آئین کی جگہ لام آ گیا اور لام کی جگہ میم آ گیا. یہ کیسے آئے؟ کیونکہ اس کے روٹ لیٹر کیا ہے؟ کاف، لام، میم، قلمن، اور اس سے یہ کیا بن گیا؟ اقلامن. الف کے اوپر زبر ہی رہے گی اور یہ والا الف بھی اسی طرح رہے گا، اقلامن بن جائے گا. ایک ایگزامپل اور دیکھتے ہیں اس کی. اب ہمارے پاس فقراء کا جو ہمارے پاس اصل روٹ لیٹر ہے وہ ہے فا، قاف اور را. ٹھیک ہے، اب آپ اس کو جب اس کے اندر پٹ کریں گے تو آپ خود دیکھیں گے فقراء آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور یہ آ جائے گا جی وزن افعال. ٹھیک ہے، تو نبی ایل جیسے لفظ روٹ لیٹر کے نبی، نون با یا. یہ دیکھیں گے الف ویسے ہی آ گیا، فا کی جگہ نون آ گیا، آئین کی جگہ دوسرا لیٹر آ گیا بے آ گیا، اور لام کی جگہ یا آ گیا. جب آپ عربی ڈکشنری کسی وقت اسٹڈی کریں گے تو اس میں آپ کو سرچ کرنا کیسے پڑے گا کہ وہ آپ کو کہے گا کہ مجھے فا لیٹر بتا دیں، آئین لیٹر بتا دیں اور لام لیٹر بتا دیں، مطلب تین لفظ مجھے آپ بتا دیں، تو اس سے بننے والے جتنے بھی الفاظ قرآن پاک میں آتے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیونکہ یہ سب ورڈز جو جمع مکسر بنیں گے یا آگے جا کے فعل میں بھی استعمال ہوں گے، یہ سب انہی روٹ لیٹر سے بنے ہوتے ہیں. اس لیے یہ وزن میں کسی چیز کو ڈالنا، یا جو پہلے ہم نے بات کی کہ کسی ورڈ سے آگے اس میں تھوڑی بہت تبدیلی کر کے اصل لیٹر اصل لفظ کو بھی رکھنا ہے، اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے اس کو بدل کر نیا لفظ بنانا، یہی دو چیزیں ہیں جس کے ذریعے عربی کی ساری الفاظ جو ہیں وہ بنتے ہیں.
اچھا جی، قرآن مجید سے اب جمع مکسر کی کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ من شجرۃ اقلام، اقلام میں دیکھیں روٹ لیٹر کاف، لام اور میم ہے، یعنی قلم سے جب جمع بنے گی تو اقلامن بنے گا، یعنی الف کے اوپر زبر اسی طرح آئے گی۔ یہ بیسیکلی اگر ایکس وائی زیڈ کے حساب سے تھے تو یہ فا کلمہ تھا، لام جو ہے وہ آئین کلمہ تھا، اور میم جو تھا یہ لام کلمہ تھا۔ افعال، افعال ان کے وزن پہ اقلام بن گیا، ٹھیک ہے۔ الرجال، رجال کا وزن ہم پہلے بھی پڑھے ہیں کیا ہے، یہ دیکھیں قلوبہم، اس کا روٹ لیٹر کیا ہوگا، قاف لام اور بے، قلب، دل جس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ کس طرح بن گیا ہے، فعول ان کے وزن پہ، فا کلمہ ہو گیا اس کی جگہ ہم نے کاف کو ریپلیس کیا، آئین کلمہ ہو گیا پیش والا اس کی جگہ ہم نے لام کو ریپلیس کیا، اور واو ویسے ہی رہا ساکن، فعولن، لام کی جگہ ہم نے با کو ریپلیس کیا، قلوبن ہونا تھا، ٹھیک ہے۔ اب سارو، اب سارن، یہ با، سی سوات اور را، بسر، بسری نظر جس کو کہا جاتا ہے، بسرن، اس کے ساتھ یہ جمع مکسر بن گئی۔ پھر صحفن، یہ بھی صحفن، فقراء، فقراء کا بھی وزن ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں۔ یہاں پر ہمارا یہ لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے، اور ساتھ ہی اسم کی خصوصیات میں دو خصوصیات یعنی جنس مذکر مونس کو بھی پڑھ لیا، اور عدد یعنی واحد، مثنیٰ اور جمع بھی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ انشاءاللہ کل کے لیکچر میں ہم لوگ وسعت کے بارے میں پڑھیں گے، جس میں نکرہ اور معرفہ کا ذکر آئے گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔